وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عن أنس رضي الله عنه قال سأل رجل عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة فقال متى الساعة؟ فقال رسول الله هل أعدتها؟ فقال رجل لا شيء إلا إني أحب الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنت ما أحببت؟ فقال أنس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت ما من أحببت؟ فقال أنس أنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. جزي محبة فاضل شريفة. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم عدد كل ما نور من لك دائما أبدا. أما كشمور جلواتي كشمور جا مسلمان كشمور جا نوجوان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا امتی اجاواں کے مبارک ہوجی جو اماں کی زندگی جو مین بھی وقت مدرسہ تعلیم القرآن جے چو دیواریوں میں دستار فضیلت کے موقع پہ اماں حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم سان محبت جو اظہار رکھی کرے انہی جب سے گاہ میں آئے ہو مدد سے بھی انہیں زمین میں ہمارے وقت آیا جتے ہمارے جو مقصد دنیا کے لارے چلانے لیکن دنیا جا کم ہویا دندوں نے کاروبار ہو سوتاک میں ہوتا لگی لیکن سگلی کے ہمارے چلے اج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم محبت جے کرے ہمارے قرآن شریف جی مجلس میں آیا ہو اج نبی صلی اللہ علیہ وسلم سان محبت جی کرے عالمن کی جار کرن آیو اج حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم سان محبت جی کرے دعا جی کہی مجمع میں آیا ہو لیکن یا محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سان یا بڑی قیمتی آئے جی کرے تمہاں ہنہی کشمور جی علاقے جا آجو برابر دماغ ہوا نہیں روزو کو نہیں حج و زکات ہوا نہیں عبادت میں بزرگی ہوا نہیں لیکن یہ ان کو عمل ہے تہی نوجوان پہنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت کا رکھنا ہوٹل سے ویسا ہے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت ہے دکان سے ویسا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت ہے بازار میں دنیا کے کمن میں آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت آئے دنیا کے کم کار میں آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت آئے ان حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے کرے قرآن سے محبت دی ان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے کرے عالمن مدین سے محبت دی ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے کرے اہل بیت کے صحابہ سے محبت دی وہ یا محبت اڑو شوشکارے جو دلیو آئے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں ایک رو شخص تو ہے کہ
قیامت جو اچھی سوال تو کرے تو مدد ساتھ اللہ جا رسول قیامت کرے تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہی نوجوان کے ساتھ فرمائی حل آت کا لہا تو قیامت جو سوال تو کرے لیکن تو قیامت جی تیاری نہیں کیا تو قیامت جو ہی تو بدو دین کی لو انہ میں انسان جو حساب کی ساتھ کی لو لیکن وہ نوجوان تو عرض کرے تھے لا شریع اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم بخاری کی حدیث ہے لیکن وہ عرض تو کرے تسائی ماں کے پاس ایک ہی نانے مومے کے حفاظت کو نانے مومے کے حکر عرض کار ہے بزرگ کی نانے لیکن حکر ماں کے عمل آئے جو اج اللہ کے رسول کا محبت کے اظہار کے لیے آئے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انت ما من احببت تو جی اللہ کے رسول کا محبت آئے تو قیامت کے دن اللہ کے رسول کا گد تو قیامت کے دن اللہ رسول کا گد ہو جائے صحابی تو فرمائے فما فرنگا بشیر فرنگا بقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ اساں کے پنجے عبادت تے ایسی خوشی لگی تھی ود میں ود ان شے دی خوشی تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دیکھو دنیا میں پنجے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت تو رکھے وہ قیامت دے دی اپنا ہی محبوب کا مقصد تمام کی محبت سنی آیا ہو اوان کو محبت دے کرے ان کشمیر کے شہر میں زندگی تا گزارو لیکن حضرت انس رضی اللہ عنہ صحابی آئے جیسو انا اولیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان انا تجی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت آئی و ابا بکر و عمر حضرت ابو بکر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا محبت آئی ارجو انا اکون مارہم بے حبی کیا ہے صحابی کو فرمائے حضرت انس رضی اللہ عنہ رب ما حمد میں نیکو ہے نماز حضرت ابو بکر صدیق یہ بھی نہ ہے رب ما حمد میں عبادت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی گناہ لیکن کیا ہکڑی نہیں کیا ہے بے حبی کیا ہو جو ہن حالت کی ابو بکر عمر کا محبت ہے تو حضرت انس کو فرمائے علم تامر بزد بے آوال ہے اج ان انس کو نہیں کیوں حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ کی گناہ ہے لیکن ہی رب کی خوشی ہے سعادت ہے جو ہن حالت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت ہے ان انس کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا محبت آئے ان انس کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا محبت آئے وہ من ان محبت جے کرے رب قیامت جے دی ہے انہی انس صحابی کے نام سبحان برابر جے کرے ہم کشمیر جا رہا سی آئے نماز کو نہیں ہے جے کہ حضرت نے محمد صدیق صاحب بلکسی شریف والے فرمائے نماز اتنے نہ جے کہ حضرت پیر سائیں سائیں روزے بڑی رحمت اللہ علیہ کی عبادت ہوئی تمام اساں دی دیوداری اور حضور کی عبادت سائیں جے کہ حضرت سائیں تاج محمود شاہ امروں کی رحمت اللہ علیہ کی ہوئی تاں اساں دی عبادت ہے بندے کی عبادت سائیں جے کہ حضرت حاضر کی بھی رحمت اللہ علیہ کی ہوئی تاں اساں دی عبادت ہے حضور کی عبادت سائیں جے کہ حضرت خلیفہ احمد دین رحمت اللہ علیہ نے ہوئی تمام امام نے عبادت ہے حضور کی عبادت ہے جے کا عبادت حضرت مولانا عمر دین رحمت اللہ علیہ نے ہوئی لیکن ہی رب جو فضل آئے انہوں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوئی انہوں کی اہل بیت سے محبت ہوئی انہوں کی صحابہ اکرام سے محبت ہوئی انہوں کی ان مدرسہ سے محبت ہوئی انہوں کی عالم دینداروں سے محبت ہوئی انہوں کی انہیں یہ طالب العلم سے محبت ہوئی وہ جے کریں اجو ہن بھلارے کی ہمیں تمام اسا ان محبت دے کرے انہوں نے جڑا حضرت کا دیندار کا بچہ تھے لیکن ایکو رب عمل کو کے مجھے دلو آئے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت ہے وہ ان محبت دے کرے وہ شخص وہ صاحب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ تو عرض کرے لا شیء الا الذی بحب اللہ ورسولہ اے اللہ کا رسول ماں کی نیکی ہے بزرگ کی نانی لیکن اللہ رسول کا محبت آئی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت جی کرے انہی صحابی کے قیامت کے لیے خوشخبری دے گا اور تو کیوں کہ خوشخبری ہو جائے جو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دکان ہے ہوٹل میں نہیں بازار ہے ملازمت میں نہیں تو بھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تو رکھیں
تو بھی آل بیت کا محبت تو رکھے تو بھی صحابہ صدورن کا محبت تو رکھے تو بھی آل اللہ مریم کا محبت تو رکھے تو بھی مساجد کا مدار کا محبت تو رکھے تو بھی عالم نے دیندار کا عالم کا محبت تو رکھے کو یقین نے تو کے بھی رکھو کیا مت دیتی ہم ان نبی کے قدموں میں جائے سبحان اللہ محبت معمولی سے نائے محبت معمولی سے نائے ان محبت جو قدر ہے قیمت انسان کی قیامت کی دنیا میں نہ لیکن اللہ کا نبی شکورا یہ دنیا میں اجن تھا مقصد ان جو ہوا ہے تا انسان پنج رب سے سنانے تو کے مجھے رب سے زندگی دینی تو کے رب سے جوانی دینی رب تو کے نعمت دینی رب تو کے حیات دینی اج کشمیر میں تو نوجوان ہے اج تو ہوٹل ہے بازار میں بہتر لانی لیکن تم جو مکان احسان ہے بھلائی ان ہی رب جو آئیں جنہیں رب تو کی حیات دینی تو وہ کبھی بھی نہیں تو حیات کے موت جو مالک وہ ہی کرو اللہ علیہ تبارک اللہ بیدہ ملکو عزت کے زندگ کے مالک وہ رب کی ذات آئی شہنشاہی ہے بادشاہی انہیں کی عطا کی آئی عبادت کہیں جی کبھی سجدوں کہیں جو کرو نیاز مندی کہیں جی کبھی پیشانی کہیں جی آگے جھکائی گی ان ہستے جی آگے پیشانی جھکائیں جو حکم آئی جہن میں تقو بھی ہو جن علم کی سبق آمدی کہو جے قدرت احتاقت کی سبق آمدی کہو جے علم جو علم کی وسعت علم کی خوشحالگی ذرے ذرے جو علم یہ رب کی ذات کی آئی تو جو مجھے معبود کی آئی ان رحمان رحیم کی آئی ان حی و قیوم کی آئی ان ہی رب کی جن کی علم غیب جو تھو ان ہی رب کی قدرت بھی ہر مخلوق کا رب کہے نسان ما کو سما واسے بما فلا سے زمین کے مسا بادشاہی ان ہکڑے اللہ کی آسمان کے مسا بادشاہی ان ہی کے اللہ جی ہر ہی کا مخلوق کے مدد آباد چاہیے ان ہی اللہ جی بدیع السماوات و الارض آسمان ہے زمین و نازل لیکن نہیں صرف آسمان زمین کے کائن در اللہ کی ذات آئی